बहुत खराब है। हाल है उसका, हम लोग को हदाई ददारा मिलता है। ٹھیک انجینئر دیکھ آب مسل سان زنگن تال پہ مس تولمت وہ سٹھا تنگ آمت وہ ہکان ون پہ جائیں بہت بہت خراب ہے حال ہے اس کا ہم لوگ کو ہدایت ددارا ملتا ہے پنجاب سال پر اس کو ددارا وہ مالا ہے وہ چار گام سے جوڑتا ہے ژورن گام سے جڑ مت مستل دیوان یچ پاری تمل دیوان شاگنڈ راشن کارڈ گو حاجن یہ کس پہ فیسلٹی دن دن پکنے برہ وا احمد یہ برادر صاحب یم وسادل صاحب مہراجن صاحب ام سی وسادل سر رائے اس بنہ ٹینک سان مشکل بن حال گورنر صاحب اپیل کر دیو تریش بہت خراب ہے۔ دیکھیے یہ حاجن ہمارا ایک بہت بڑا ایریا وہاں پہ ایک گاؤں ہے خسرپورہ۔ دیکھیے اس وقت ہمارے پردھان منتری نریندر مودی جی کا یہی ہے کہ ہر گھر نل کا اور جل، لیکن یہاں کے کچھ سیاست دان ان کو وہاں ان کو ابھی تقریباً 100 سال تک ابھی ان کو نل نہیں ملا ہے، پانی نہیں، اب ان کو ٹینکی سینکشن ہو جل جیون مشن میں۔ یہ ہمارے یہاں پہ پردھان منتری کا جو مشن ہے ہر گھر پانی پہنچانا، اس کے تحت ان کو آ گیا تھا یہاں پہ ایک ٹینکی جس سے یہ فلٹر پانی پی سکتے، لیکن بدقسمت کی وجہ سے ان کو وہاں سے وہ سائٹ چینج کرتے ہیں۔ یہ کہیں سیاست کے رسوخ پہ جو یہاں ہمیشہ سیاست کرتے آئے ان لوگوں کو آج بھی پانی میں یہاں پانی میسر نہیں ہوتا۔ میں یہاں کے ایل جی صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، آپ ان کی دیکھیے، ان کی مشکلات دیکھیے، ان کے جو عورتیں ہیں وہ ابھی بھی 2-3 کلومیٹر دور جا کے پانی لاتے ہیں صبح پورا دن، ان کو اگر ان کو دیکھا جائے ان کے جو کمر میں ابھی بھی درد ہوتے ہیں ان کے عورتوں کو، کیونکہ یہ ہر دن ان کو 5-6 کلومیٹر، اب گورنمنٹ نے ان کو دیا تھا ایک ٹینکی، اب وہ لے جا رہے کہیں اور، وہاں پہ 10-12 مکان رہتے ہیں، وہ کچھ سیاسی اپروچ کر رہے ہیں۔ Stories that are there, stories where we become your voice, stories which matter to you, sense not sensationalism, news that truly impacts you. We are looking for facts, not opinion, no agenda, but a simple policy of fair news. We don't debate or discuss problems, but solutions. Anything and everything that matters to you.